Nabi Muhammad Peygamber umat ini lagi mau kepada para hidayat dan para sirat mustaqim dan tawajjih kita kepada dia bahwa bad kineshi kayo mubasir awal Peygamber ini lagi pas kerja wakadai no وہ سارا اسلام سکا لوگوں کا نوی نواب دا سوچ کو خام خواہ کئی سکلہ جدا پیغمبر ظاہران دنیا رخصت شوئے بھی مسلمانوں کا رسولت کا چیز بسی کرے بھی سو رہے دے گو مسلمانوں ماتام کرے بھی جڑا بھی کرے بھی فریاد بھی کرے بھی پیغمبر جنادے تب لیرے لیرے نہ خلق رہ گلی بھی اچھا ماتام نہ منہ لے جڑا نہ منہ لے پیغمبر جنادے کے وہ چاہ چاہ شرکت کرے ہو بلکن مسلمانان دنیا کے اسلام پر شان شوئے ہو بار دے اور مسلمانان پیغمبر جنابے کر رہی ہے وہ ارمان اور جڑا دا ہمی خبر دے رحمت للعالمین شفیع المبدلین معلم انسانیت اب آخری وقت کے مبارک سار دا علی زنگنم آئے خیر علی صلی اللہ علیہ وسلم نے آس خبریں کہی ورمانہ داہران یو کرف ناستہ دے حسن و حسین جد سینیبہ میری ویگی کیری تو ہم کی کہیں کہ دروازے میں آواز کی گی بی بی جواب کی یہی کہا چونکہ یہ بیارا شرمہ بابا ڈیل تکریف کرے اللہ اکبر تک ہونے وقت کے شیعہ آواز وشی دروازے میں دکھ الباب وشی بی بی کیا ہوئی ہاتھ چوکیے سہاں جاتوں بھی پیارا شاہد ماں بابا دیر تکلیف کرے درہم کا لپڑا تکل باپ کی ایتینا مخ کے سورمانا جواب پر کی پیغمبر در رسالت مبارک اس کر کے اچھا دے کے ماں گرامی لورے خبارا یہ دروازے ماں چوکی لار دے بابا تمہار یوشینا عالم یہ تو خبار ہوئے تو دروازے ماں چوکی اور یہ تو ماں گراری گرے تا آقا چوک دے سدا اچھا دروازے ماں نے جہاں نو اڑی تا آقا صرف بتا عصمت و طہارت دے تا دروازے عزت دے تبی نمان ازرائیل دے ازرائیل چانا اجازت نو اڑی اللہ اکبر تی خبر سر ورمنا جڑا جڑا کی مصروف شریعے حسن و حسین پیغمبر سینے والی دی تکرا دا خبر علی وولیلا علی نشدیش واری تا حسن و حسین دجت سینے نا جدا کی ویلے سا ازرائیل دروازے ماں رغلے آخری محلت دے سکرا حسنی میرے کو حسین میرے گئی حسین وڑے وڑے مانگوے دجت دارے نتا ہو کرے اللہ اکبر اور قدرداروں علی واری تا حسین جد ناو چاہت کی یمتی پیغمبر علی دے یا علی حسین اللہ اکبر ایبا پڑا جبرائی علی تاوکر اللہ چاہلی اس طرقوں کے موقع یہ راگ لے یا علی حسین کو دمان سینے مرنے آرام سارا مردلے دمانے سادت اس طرقے دا آبا محدوری تو حسین سینے مرنے کو مانا سکھی داوی پڑی آگے تو حسین آج رکھو مر اللہ حضرارو زکر پیغمبر یہ یار دید ماسی نینا حسین واجد آتا تو وہ دیل منے منے سر لگی آئے تو ماسی نینا حسین جد آگے یا علی ورا سکینا دیل ظلم سر جد آجا اللہ اکبر اب عددار دا آوال جنالال الہل بیت و قور کے مظلوم جنالال پیغمبر مسلمانوں کے دورہ پیغمبر تلقلی ہے پیغمبر جنانے کی شرکت کرے ہیں عددارو تب پیغمبر جنانے کی پینزہ کا سان دی اوہ کا سان دی یاد کا سان شامل دی عددارو دکھوڑ کے بلا مظلوم جنانہ اللہ کا امیر المومنین علی جنانہ ہے اللہ اکبر تا علی جنانہ حسن حسین پشپے کو نوچہ تکڑی ہے عددارو کے آگے
ಒಂದು ಕೈ ಶಾಲದ ಬದಲು ಕಾಲು ಒಳ ಒಳ ಕದವನ್ನು
ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಸಕಲ ಹುಸೇನ್ ಅವರವರ ಲೋಕ ಬಿಸ್
রাস্তা ইমাম হোসেন জানাজা নামে বলে করে বল তার রাস্তা আলমদার দে Minnesota, Hussein!
پسکرنے کے لئے حاجات بھی یہ جنابے پسکرنے ہوگا نا بی بی آگا جنبہ ہوگا اللہ نے چکا جنابہ کو تا واپس رہا نا ورمان اول حسین تاویلو تما حسین اولوگا مون دورا گائی بانشور جنابے Amen.